सवाल राजेश का है। वो पूछते हैं, अगर इस्लाम के माने अमन है तो क्यों जिहाद यानी कत्ल गारतगिरी का कुरान में हुक्म है, जबकि हिंदू धर्म में अमन की बात कही गई है। भाई साहब ने कहा कि कुरान में क्यों कत्ल के बारे में कहा गया है जब इस्लाम मजहब है अमन का और हिंदुइज्म में अमन के बारे में कहा गया है। अक्सर हिंदू पूछते हैं कि कुरान में जिहाद के बारे में क्यों लिखा गया है, क्यों कत्ल के बारे में लिखा गया है। बहुत से लोगों, गैर मुस्लिम और मुस्लिम को गलत फहमी है ये लफ्ज जिहाद के बारे में। जिहाद आता है लफ्ज जहादा से, जिसके मानी है जिद्दोजहद करना। लोगों को गलत फहमी है कि कोई भी जंग, कोई भी मुसलमान अगर कोई भी जंग लड़ रहा है, चाहे खुद के फायदे के लिए हो, चाहे अपने नाम के लिए हो, चाहे माल के लिए हो, उसे कहते हैं जिहाद। जिहाद के माने ये नहीं कि कोई भी मुसलमान कोई भी जंग लड़ रहा है, चाहे खुद के फायदे के लिए हो, खुद के नाम के लिए हो, खुद के माल के लिए हो। जिहाद आता है लफ्ज जहादा से, जिसके मानी है जिद्दोजहद, टू स्ट्राइव, टू स्ट्रगल। और इस्लाम में जिहाद की मानी है टू स्ट्राइव अगेंस्ट वन ओन इविल इंक्लिनेशन, जिद्दोजहद करना अपने खुद के नफ्स के खिलाफ, बुराई के खिलाफ। जिहाद की मानी यह भी होती है कि जिद्दोजहद करना माशरे को सुधारने के लिए। जिहाद की मानी यह भी होती है कि जंग के मैदान में अपने आप को बचाने के लिए जिद्दोजहद करना। जिहाद उसे भी कहते हैं कि जंग करना जुल्म के खिलाफ, उसे भी कहते हैं जिहाद। लेकिन जिहाद के मानी है जिद्दोजहद। लोगों को गलत फहमी है और गलत तर्जुमा करते जिहाद का अंग्रेजी में एज होली वॉर। होली वॉर को अरबी में कहेंगे हर्ब मुकद्दसा, और ये अरबी लफ्ज हर्ब मुकद्दसा कुरान मजीद या हदीस में कहीं भी नहीं आ पाएंगे। ये लफ्ज होली वॉर सबसे पहले इस्तेमाल किया गया था क्रूसेडर्स के लिए, जब अंग्रेज अपना दीन, अपना मजहब फैला रहे थे तलवार के बल पर और हजारों लोग का कत्ल किया। उस टाइम कहते थे होली वॉर। आज की तारीख में यह लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है मुसलमान के लिए, जो बिल्कुल गलत है। और जब हम पढ़ते हैं दिगर मज़ाहिब की किताबों के बारे में, लोग गलत हवाला देते हैं कुरान मजीद का और लोगों को गलत फहमी में डाल देते। कई क्रिटिक्स इंक्लूडिंग अरुण शूरी इस भारत के है, उन्हें भी किताब लिखी वर्ल्ड ऑफ फतवास, और एक आयत को हमेशा कोट करते, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 5। और वो कहते हैं काफी क्रिटिक्स, अरुण शूरी भी, कि कुरान में लिखा हुआ है सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 5 में कि जहां भी आप काफिर को पाएंगे उनका कत्ल करो। और उनका कहना है ब्रैकेट में, वो कहते एज दो हिंदू लोग भी, जहां भी आप काफिर को पाएंगे, जहां भी हिंदू को पाएंगे आप कत्ल करो। कुरान में लिखा है। जब आप कुरान शरीफ खोलते हैं और पढ़ते हैं सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 5, उसमें लिखा हुआ है जहां भी आप काफिर को पाएंगे उनका कत्ल करो, लिखा है। लेकिन आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। कॉन्टेक्स्ट के लिए हमें जाना चाहिए वर्स नंबर 1 ऑनवर्ड से। सूरह तौबा सूरह नंबर 9 में आयत नंबर 1 से हम पढ़ते, उसमें पता लगता है क्या एक मुआहदा था, एक पीस ट्रीटी थी मुसलमान और मक्का के मुशरिकों के बीच। और यह पीस ट्रीटी एक तरफा मक्का के मुशरिकों ने तोड़ा था। अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 5 में, अगर आप अपने आप को नहीं सुधारेंगे 4 महीने में तो ऐलान जंग। और जंग की हालत में अल्लाह ताला फरमाते हैं मुसलमानों से, जब आपके दुश्मन आएंगे, जो लोग हक को छुटलाते हैं, काफिर लोग आएंगे, तो आप डरो मत, उनसे लड़ो, उनका कत्ल करो। ये आयत मैदान जंग के बारे में है। आज की तारीख में कोई भी आर्मी जनरल अपने सिपाही की हिम्मत अफजाई के लिए कहेगा कि लड़ो, दुश्मन का कत्ल करो। वो नहीं कहेगा कि भाग जाओ, वो ये नहीं कहेगा कि झगड़ा मत करो, कत्ल मत करो और मर जाओ। ये है आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। इन कॉन्टेक्स्ट में अल्लाह ताला मुसलमानों से कह रहे मैदानी जंग में ये डरो मत, झगड़ा करो। और अरुण शूरी अपनी किताब वर्ल्ड ऑफ फतवा में आयत नंबर 5 से जम मारता है आयत नंबर 7 पर। क्यों? आयत नंबर 6 में उसके बीमारी का जवाब है।
آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ فرماتے اس کے بعد لیکن اگر کافر اگر مشرک امن چاہتا ہے اسے دے دو. امن چاہتا ہے تو اسے اللہ کا کلام سننے دو اور حفاظت کے ساتھ ایک محفوظ جگہ تک پہنچاؤ. اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتے کہ اسے جانے دو، لیکن اگر وہ کافر امن چاہتا ہے تو اس کو حفاظت کے ساتھ ایک محفوظ جگہ پر لے جاؤ. آج کی تاریخ میں سب سے دیالو آرمی جنرل یہ کہیں گا کہ دشمن کو جانے دو. کوئی بھی یہ نہیں کہے گا دشمن کو حفاظت کے ساتھ محفوظ جگہ پر چھوڑاؤ. لیکن قرآن مجید میں لکھا ہے جب بھی آیت آتی ہے قرآن مجید میں قتل کے بارے میں یا اس ٹائپ کے جہاد کے بارے میں قتال کے بارے میں، فوراً اگلی آیت میں اکثر آتا ہے امن سب سے بہتر ہے. سورہ انفال میں پڑھو، سورہ نمبر 8 آیت نمبر 60 میں لکھا ہے کہ تیار ہو جاؤ، کافر کے خلاف جھگڑا کرو. اس کے بعد آتا ہے اگر امن چاہتے ہو بہتر ہے. تو یہ کرٹکس آؤٹ آف کانٹیکسٹ کوٹ کرتے اور لوگ کو بہکاتے ہیں. میرا طریقہ ہے جس طریقے سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا بینکم، آؤ ہم اس بات کی طرف جو آپ اور ہمیں یکساں ہے. میں ہندوؤں سے کہتا ہوں کہ آپ جب مہابھارت پڑھیں گے، مہابھارت میں کئی منترز ہے جھگڑنے کے بارے میں، لڑنے کے بارے میں، قتال کے بارے میں، قتل کے بارے میں. اور اگر ہم تحقیق کریں گے تو قرآن سے کئی گنا زیادہ مہابھارت میں ہے قتل کے بارے میں. تو ہندو مجھ سے کہتا ہے لیکن ذاکر صاحب قتل کے بارے میں یہ جو شلوکاز ہے منترز ہے مہابھارت میں وہ حق اور باطل کے درمیان ہے، قرآن میں بھی وہ ہے. تو ہندو بھائی مجھ سے کہتا ہے تو مجھے قرآن سے کوئی اعتراض نہیں کیونکہ وہ مہابھارت کے بارے میں جانتا ہے تو حوالہ دیتے تو قرآن بھی قبول کرتا ہے. ایسے جنگ سے مجھے کوئی شکایت نہیں. اور جب بھگوت گیتا پڑھتے ہیں، بھگوت گیتا ایک نصیحت ہے شری کرشن دے رہے ارجن کو. ارجن کہتا ہے بھگوت گیتا میں پاٹ نمبر 1 شلوکا نمبر 43 to 46 میں ارجن اپنے سارے ہتھیار زمین پہ رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے میں نہتا مرنا پسند کروں گا بنسبت میرے رشتہ دار سے جھگڑا کرنا، لڑنا. ہم جانتے ہیں مہابھارت ایک لڑائی کے بارے میں ہے کورو اور پانڈو کے بیچ، اور جنگ کے میدان میں ارجن اپنے ہتھیار رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے میں نہتا مرنا پسند کروں گا بنسبت اپنے رشتہ داروں سے جھگڑا کروں، لڑوں. فوراً بعد بھگوت گیتا پاٹ نمبر 2 شلوک نمبر 2 اور 3 میں شری کرشن کہتے ہیں اے ارجن ایسے غلط خیالات کیسے آئے تجھ میں، اس سے سورج سے دور جائیں گے، نرک میں جائیں گے. ہاؤ کوڈ سچ امپیور تھاٹ کم ان یور مائنڈ، اٹ ول ٹیک یو اوے فرام دا پلانٹ آف ہیون. ہاؤ کوڈ یو بی سو امپورٹنٹ. اور آگے پڑھتے ہیں تو لکھا ہے بھگوت گیتا پارٹ نمبر 2 میں منترا نمبر شلوک نمبر 31 32 33 میں شری کرشن کہتے ہیں ارجن سے شتریہ کا دھرم ہے کہ وہ لڑے اور کامیاب ہے. بلیسڈ دو شتریہ وہ لوگ کے اوپر اچھائی آئے، وہ شتریہ جس کو جھگڑنے کا موقع ملتا ہے، لڑنے کا موقع ملتا ہے. اگر شتریہ نہیں لڑے گا تو وہ گناہ کر رہا ہے، اگر لڑے گا تو جنت میں جائے گا. اور بہت سے کرٹکس آف اسلام جو اسلام کے بارے میں اسلام کے خلاف کتاب لکھتے ہیں وہ ایک حدیث پیش کرتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صحیح بخاری میں سے ہے جلد نمبر 4 کتاب الجہاد پارٹ نمبر 2 حدیث نمبر 46 جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اگر مجاہد جنگ کے میدان میں اس کا قتل ہو جاتا ہے تو جنت جائیں گا، اگر زندہ واپس لوٹتا ہے تو اسے اس دنیا کا مال ملے گا. بہت سے غیر مسلمان اس حدیث کا اعتراض کرتے کیسا دھرم ہے یہ اسلام، کیسا مذہب ہے جس میں لکھا ہے کہ اگر آپ جنگ کے میدان میں جائیں گے اور مر جائیں گے تو آپ کو جنت ملیں گی، سورگ ملیں گی، واپس آئیں گے تو آپ کو دولت ملتی ہے. جب ہم بھگوت گیتا پڑھتے بھگوت گیتا پارٹ نمبر 2 شلوک نمبر 37 میں لکھا ہے شری کرشن کہتے ارجن سے اے ارجن اٹھو اور لڑو
اگر جنگ کے میدان میں تمہارا قتل ہوگا تو اب سورگ میں جائیں گے، اگر زندہ واپس آئیں گے تو اس دنیا کی دولت ملیں گی۔ ہو بہو جو صحیح بخاری میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں وہی شری کرشن ارجن سے کہتے ہیں۔ میں یہ سوچتا ہوں کہ کیسے یہ کرٹکس آف اسلام ہے، یہ ارون شوری خود کی کتاب نہیں پڑھا، نہ بھگوت گیتا نہ مہابھارت، اور قرآن کے بارے میں خلاف لکھنے لگا۔ افسوس کی بات ہے، خود کی کتاب پڑھیں گے تو جواب ملے گا۔ تو اسی لیے ہر مذہب میں جب ضرورت ہے کسی کا قتل کرنا غلط ہے۔ قرآن مجید میں ذکر آتا ہے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 32 میں، اگر کوئی بھی انسان کوئی دوسرے انسان کا قتل کرتا ہے، چاہے وہ مسلم ہو یا غیر مسلم ہو، وہ ایسا ہے کہ سارے انسانیت کا قتل کر رہا ہے، صرف قتل کے بدلے قتل، یا وہ شخص اس زمین پہ فساد پھیلا رہا ہے، یہ دو وجہ کے علاوہ کوئی بھی انسان دوسرے انسان کا قتل کر رہا ہے تو وہ ایسا ہے کہ سارے انسانیت کا قتل کر رہا ہے۔ اور کوئی بھی انسان دوسرے انسان کی زندگی بچاتا ہے تو وہ ساری انسانیت کو بچاتا ہے۔ تو قتل کرنا ایک انوسنٹ آدمی کا حرام ہے، لیکن جب وقت قتل کے بدلے قتل یا جنگ کے میدان میں جہاں ضرورت ہے ظلم کے خلاف لڑنا، تو بھگوت گیتا میں بھی اس کا ذکر ہے، مہابھارت میں بھی، بائبل میں بھی ہے۔ تو اگر ہم کانٹیکسٹ پڑھیں گے تو صحیح علم آپ کو لگ جائے گا اسلام میں کیا کہا گیا جہاد کے بارے میں۔ ہوپ دا آنسرز دی کوسچن۔